اَسہِ ترٛوو فی صٲبی لِلا وور اَسہِ چھُ کیٛازِ اَسہِ آسہِ سختی أسۍ چھِ دَپان وۄنۍ گوٚژھ اَسہِ پَروَردِگارِ رحمان فتح دیُن بَس سختی چھِ ییٚکیٛاہ میٖٹَر چھِ توٚمُل چھُنہٕ پوٗرٕ کانٛہہ چیٖز چھُنہٕ پوٗرٕ موٚزوٗرۍ چھَنہٕ کینٛہہ چھَنہٕ بیکٲری چھِ بٮ۪مٲری چھِ گولڈَن کارڈ ٲسۍ تِم تہِ کٔرِکھ بنٛد یِمَے یِمَے مَسلہٕ چھِ سَڑکہٕ چھِ کانٛہہ چیٖز چھُنہٕ تور ترٛوو اِنشاء اللہ رحمان سُہ کَرِ اَصٕل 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 اپنے ووٹ کاسٹ کیٛاہ تو کیٛاہ سوچ کَر ووٹ کاسٹ کیٛاہ اپنے جو حکوٗمت نہیں بنے گی تو وہ کچھ نہ کچھ کرے گی اسی لیے مسئلے تو بہت سے ہیں ابھی جب جو پارٹی جیتے گی ان کا مسئلہ کرنا حل مجھے لگتا ہے سرکار یو ٹی ایڈمنسٹریشن نے اچھے انتظام رکھے تھے تو اٹ واز اے کوئک ہیسل فری ووٹنگ ٹوڈے آج میں نے بھی اپنا ووٹ کاسٹ کیا دس از اے ووٹ فار ٹو اسٹرینتھ اور ڈیموکریسی ان کشمیر پہلے ووٹ ڈالنا لگتا تھا کہ جیسے کوئی بڑا مرڈر کر رہا ہے کشمیر میں تو آج کھلے ایٹماسفیئر میں وداؤٹ اینی کائنڈ آف تھریٹ انٹیمیڈیشن آج اس سرکار نے ایک پروو کیا کہ ووٹ از ویری پریشیس اینڈ وی ہیو اے رائٹ ٹو چینج اوور گورنمنٹ اوور پیپل سو دیٹ ہمارے جو بچے ہیں ہمارا مستقبل ہے ہمارے لیڈر وہی کام کرے جو لوگ چاہتے ہیں بار بار مجھے لگتا ہے 370 اور 3 آرٹیکل 35A جو ہے اٹ ڈپینڈس آن دا میجورٹی آف گورنمنٹ ان نیو ڈلہی اور آج اٹ از ناٹ دا بی جے پی جنہوں نے اس کو ایبروڈ کیا ہے اٹس اے گورنمنٹ آف انڈیا سو وین دیر از اے پالیسی آف گورنمنٹ آف انڈیا آئی تھنک اٹ از اریورسبل مجھے لگتا ہے کہ ٹھیک ہے ڈیموکریسی میں جب کسی پارٹی کو لگتا ہے کہ ہمارے ایک فیکٹر ہوگا نئی سرکار بنانے میں تو لگتا ہے مجھے لگتا ہے شی مائٹ بی رائٹ ان ہر اون پرسپیکٹو بٹ مجھے لگ رہا ہے کہ اس بار جموں کشمیر جو بھی سرکار بنے گی یہ ہوگی فار دا ڈیولپمنٹ فار دا لوکل ایشوز اینڈ ہم کیسے اپنا جو ہمارے یہاں پہ جو ڈیولپمنٹ گلی کوچوں میں سڑکیں بجلی ہیلتھ کیئر کے اوپر مجھے لگتا ہے اٹ ول بی مور اورینٹیڈ آن دیٹ ریدر دین جی جی وہ مجھے لگتا ہے وہ تو ٹھیک ہے ابھی بھی لوگوں کو لگ رہا ہے کہ ریجنل پارٹیز اور یہاں کی جو مین اسٹریم لیڈرشپ ہے وہ ابھی سوسائٹی میں پورے اترے نہیں ہے اینڈ دے آر ناٹ اتنا ریسپیکٹ بھی نہیں پا رہے ہیں مجھے لگتا ہے اس الیکشن سے اب جیسے دلی سرکار نے نئے نئے ویوز اتارے ہیں اب فری الیکشن ہو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ہیسل فری الیکشن ہو اس میں ایک لوگوں میں زیادہ یقین آئے جائے گا دیش دنیا کی ہر خبر سب سے پہلے دیکھنے کے لیے فالو کریں دینک سویرا ٹی وی یوٹیوب فیس بک انسٹاگرام ایکس اور واٹس ایپ چینل پر